L'uomo caro ormai si vede entrare. Focus. Membre del tutto scinframano. Almeno Bill fa tre giri. Non ti vede su me. Zati Allah ma morana. Astag Nunani Sartuniya. Tiga ulama ikram. Warisani Mir Abu Milbar. Jami Samin wa Hazreen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. मैंने आप लोगों को सलाम किया है, कोई चंदा नहीं मांगा कि आप लोगों ने बड़ा बुजदिली के साथ सलाम का जवाब दिया है। मैं फिर से सलाम कर लेता हूँ अगर आप लोगों ने आदत बना ली है कि आप लोग एक बार में नहीं बल्कि दो बार में जवाब देते हो, तो मैं फिर सलाम कर लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। किसी और को भी जाना हो तो चला जाए, उसके बाद में फूटने की कोशिश ना करें कोई, क्योंकि अगर किसी ज़रूरत के तहत आप जाना चाहते हैं चले जाएं, क्योंकि कुछ ही देर में आपको उस अजीम शख्सियत जिसको सारी दुनिया पीरे तरीक़त रहबरे शरीयत जानशीने हुज़ूर ताजु शरिया हज़रत अल्लामा मौलाना अलहाज शाह मुफ्ती असद रज़ा ख़ान साहिब क़िबला दामत बरकातुहुम अल-क़ुदसिया के नूरानी चेहरे की ज़ियारत करना है। और जो लोग बैत नहीं हुए हैं, अगर वो इरादे बैत से आए हैं या नहीं भी आए हैं, तो हज़रत के हक परस्त पर बैत होकर के हुज़ूर ताजु शरिया के फैज़ान से माला माल होंगे। तो इसलिए अगर अभी आप जाना चाहते हैं तो चले जाएं, फिर बाद में मत जाइए। और वैसे तो अभी कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, जलसों की दुनिया में सवा ग्यारह होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप लोगों को देख करके ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के 12 बजने से पहले 12 बज चुके हैं। आप लोगों की हालत ये कह रही है कि आप लग रहा है कि आज अभी एक दो घंटे से नहीं बल्कि लग रहा है कि दो चार दिन से जलसे सुन रहे हैं और यहाँ बैठे हुए हैं। ऐसा माहौल तो दो ढाई बजे के बाद भी नहीं मिल पाता है। आप लोग थोड़ा सा माहौल पैदा कीजिए और लगे कि वाकई आप लोग सुनने के लिए आए हैं। सुनने के लिए आए नहीं आए? अगर मैं आपसे कहूं कि आप लोग सुनने आए हैं नहीं आए, तो ये जाहिर सी बात है कि आप सुनने के लिए आए हैं, लेकिन कम से कम थोड़ा सा दिखना भी चाहिए, क्योंकि जहां हम बैठने का सवाब ले रहे हैं, देखने का सवाब ले रहे हैं, सुनने का सवाब ले रहे हैं, वहीं अगर आप बोलेंगे तो इंशाल्लाह इस बोलने का भी आपको सवाब मिलेगा। इस पंखे को थोड़ा सा घुमा दीजिए। सुनेंगे? अगर सुनना चाहते हैं तो मैं थोड़ी सी देर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब हुक्म हो गया है तो अपने कोई अब सुने ना सुने, लेकिन मेरे मुर्शिद जरूर सुनेंगे, उनकी बारगाह में खिराज अकीदत पेश करना है, वो जरूर समाप्त करेंगे। खासकर मैं अपने अहले स्टेज अपने जिम्मेदारियाँ उलमाए के नाम तशरीफ रखते हैं, अदब के साथ इनसे भी गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा आप लोग भी साथ दें, ताकि पढ़ने वाले या बोलने वालों को थोड़ा हौसला अफजाई भी होता रहे और लगे उसको कि बाकी यहाँ सुनने का कोई माहौल बना। ये साहब कबला तशरीफ रखते हैं, ये उलमाए कराम तशरीफ रखते हैं, ये जिम्मेदार उलमाए कराम हैं। अब वक्त की इतनी तंगी है कि मैं समझ सकता हूँ आप लोग भी किसी और के लिए नहीं, सिर्फ हजरत की ज़ियारत और हजरत के फैजान से मालामाल होना चाहते हैं। हजरत से पहले हम लोग तो बीच में ये समझ लीजिए एक तरीके से कबाब में हड्डी बने हुए हैं, लेकिन एक बात याद रखो, हम लोग कबाब में हड्डी नहीं है, बल्कि सच्चाई ये है कि हम लोग भी आपको आने वाले का पैगाम और जिस मुर्शिदे गिरामी की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने के लिए हाजिर हो, उसी मुर्शिद का पैगाम और उनका फैजान आप तक पहुंचाने के लिए हाजिर है। अकीदत सलामत हो तो इंशाल्लाह हर महाज पर आदमी कामयाब होता है। मैं अपना सफर शुरू कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अम्मा बाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. انتهائي أدب وإحترام کے ساتھ رسول کون و مکان چار سال سے دردمند अनीस बेकसा वो नबी जिनकी शान सरवर कहूँ कि मालिक मौला कहूँ तुझे,
باغِ خلیل کا بولے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف ہے بے تنہی سے ہے بری، حیران میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ اسی نبی محترم شفیع معظم فخر آدم و بنی آدم جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے بابا سے بلند ہدیے درود و سلام پیش کریں۔ پڑھی اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا و ملجانا محمد وارک وسلم، صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں سمجھتا ہوں کہ بولنے کا جو کچھ تھوڑا بہت اگر ٹھیکہ لیا ہے تو یہ جو ذمہ دار بیٹھے ہیں ان لوگوں نے لگ رہا ہے کہ لے رکھا ہے، یہی تھوڑا بہت بول بھی رہے ہیں اور لگ بھی رہا ہے کہ یہ سننے کے لیے آئے ہیں، باقی کرسی والے تو اس میں بیٹھ گئے ہیں کہ ابھی ان کو 5 سال کے لیے کوئی اتارنے کے لیے شاید تیار نہیں ہوگا۔ ارے آپ کرسی پہ بیٹھ کر کے اتنا مغرور مت ہوئی ہے، کیونکہ آپ یہاں اللہ اس کے رسول کا ذکر سننے کے لیے آئے ہیں، لوگ اس کرسی کے نشے میں نہ جانے کہاں سے کہاں پہنچ گئے، لیکن آپ کو یہ کرسی کہیں اور نہیں بلکہ جنت کا راستہ دکھانے کے لیے دی گئی ہے، اس لیے کم سے کم بولنے کی کوشش کیجیے۔ یہ کرسی والے جو بیٹھے ہیں حضور تاج و شریعہ کے نام پر بولیں سبحان اللہ۔ آپ لوگ نیچے والے ذرا خاموش رہیے، ابھی بڑے بڑے کرسی والوں کو دیکھنا ہے، اعلی حضرت کے نام پہ بولیے یا رسول اللہ، تھوڑی سی آواز کم آ رہی ہے ذرا ملا کے آواز بولیے۔ اب ذرا آپ لوگ خاموش رہیے، اب ذرا نیچے والے بول کر دکھائیے، بولیے یا رسول اللہ۔ ابھی ماشاءاللہ ان میں دم ہے، سمجھے، کیونکہ یہ ذمہ دار لوگ ہیں بھائی، زمین پر بیٹھے اور ہم تو بھائی چوکی دار ہیں، اور چوکی پر بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ کی رکھوالی کرنے کے لیے، سمجھے۔ اب آپ اگر واپسی دیں گے اور سننے سنانے کا ماحول دیں گے تو انشاءاللہ سننے اور سنانے میں مزہ آئے گا، بے شک آپ سننے کے لیے آئے ہیں، اور رب کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ پروردگار ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین۔ کیونکہ ہر چیز کا دار و مدار قبولیت پر ہے، کیا کرسی والے نہیں چاہتے کہ ان کے آنا قبول ہو؟ تو آپ لوگ بھی بولیے آمین، بولیے اللہ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین۔ آپ لوگ کی تیز لگ رہی، تھوڑی ان کی بھی آنے دی، کیونکہ ان کو جو بلانا زیادہ ضروری ہے، وہ ٹک کر کے بیٹھے، آپ لوگ تھوڑا سا ٹک کر کے مت بیٹھیے، جیسے میں بیٹھا ہوں ویسے بیٹھے، میں بھی کرسی پر، ارے نوجوان ہو ابھی سے اگر کمر ٹیڑھی کر لو گے تو کیسے کام چلے گا، اب یاد کیجئے یہ نوجوان ہے، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں، اور تم ابھی سے ٹیڑھے پڑ گئے، ابھی تو تمہیں بہت لڑائیاں لڑنا ہے، بہت کچھ کام کرنا ہے، اور جب تم کام کرو گے تو انشاءاللہ دنیا بھی تمہاری بہتر ہوگی، آخرت بھی تمہاری بہتر ہو جائے گی۔ میرے دوستو، آج کی اس محفل کا تعلق مرشد برحق مرشد کامل حضور سیدی و سندی سرکار تاج الشریعہ رحمتہ اللہ علیہ کے ذات مقدسہ سے ہے، وہ عظیم ذات جن کی شخصیت کوئی محتاج تعارف نہیں بلکہ ہر انسان اچھی طریقے سے جانتا اور پہچانتا ہے کہ سرکار تاج الشریعہ کی ذات کیا ہے۔ یہ سرکار تاج الشریعہ کو جو اللہ نے مقام عطا کیا، کیونکہ اصل میں ایک بات یاد رکھو، جب وقت کی زنجیر پیروں میں جکڑی ہونا اسے بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے کہ کہاں سے شروع کی جائے کہاں ختم کی جائے، اور میں کبھی، میرا ایک مجاز بھی ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے کسی کی حق تلفی ہو، کسی کا حق مارا جائے، میں تو سب سے کم ٹائم میں اپنی بات پوری کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ گھنٹوں بول کر کے بھی اگر آپ کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آ جائے تو اچھے مانا دار کس کام کی ہے وہ گفتگو، میرا مقصد ہے آپ کو کچھ پیغام پہنچانا، آپ کو کچھ اچھی باتیں بتانا، اب وہ چاہے میں ایک گھنٹے میں بتاؤں چاہے آدھے گھنٹے میں بتا کے چلا جاؤں، ہے نہیں، اس لیے میں جتنی بھی دور بولوں آپ تھوڑا سا غور سے سماعت کیجئے، اور میں کیونکہ اب معاملہ میں نے کہا کہ ذہن الجھ رہا ہے کہاں سے شروع کی جائے اور کہاں سے ختم کی جائے، تفسیر بہت لمبی ہے لیکن میں ابتدا کرتا ہوں، کیونکہ اس محفل کا سب سے بڑا تعلق عشق سے ہے، ہے نہیں، سب سے بڑا تعلق عشق سے ہے، اور یہ عشق مصطفیٰ ہمیں کس نے اس کے مصطفیٰ کا جام پلایا،
तो सब जानते हैं कि ये सबकी जबान पर एक ही नाम है, उस साहब का नाम है इमाम अहमद रजा खान फजले बरेलवी। वो आला हजरत की जात है जिसने हमारे दिलों में इश्क की शमा रोशन कर दी। और एक बात कान खोल के सुन लो, जिसके दिल में जैसा इश्क होता है अल्लाह वैसे ही उसको मकामे उज़्मा से सरफराज। अगर इस्लाम में सबसे पहले किसी आशिक का अगर नाम आता है तो उस आशिक को कहा जाता है हजरत सिद्दीक अकबर कहा जाता है। दूसरा नाम अगर किसी का है तो हजरत उमर फारूक आजम का नाम आता है, और तीसरा नाम हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, और चौथा नाम हजरत मौला अली शेर खुदा का। बहुत हम में फहरिस्त है उस शाह की, इश्क में तो हजरत बिलाल का भी कोई जवाब नहीं। आज बहुत से लोग आज बिरादरी की लड़ाई लड़ते हैं कि ये फला बिरादरी का, ये फला बिरादरी का, करते नहीं करते ऐसा भी, ये फला बिरादरी का है। अगर कोई किसी बिरादरी का इमाम बन गया, दूसरे कबीले के लोग, दूसरे खानदान के लोग, उनको कोई तकलीफ नहीं है, इस बात से हसद है, इस खानदान का आदमी ये मौलवी क्यों बन गया, अब कुछ नहीं मिला तो काम इसके पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, कहा क्यों, कहा ये फला खानदान का। लेकिन कुर्बान चाहिए इस्लाम मजहब है, इस्लाम की असमत पर, इस्लाम ने तुम्हें क्या पैगाम दिया है। मेरे दोस्तों, जब हजरत बिलाल को मेरे आका करीम ने अजान देने के लिए खाने काबा की छत पे चलाया, कुछ लोग आए, आने के बाद अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, आपने बिलाल को अजान देने के लिए खाने काबा की छत पे चला दिया। बोल के दिखाइए, मेरे आका ने फरमाया, लोगों तुम बिलाल के चेहरे की बात करते हो, मैं बिलाल का चेहरा नहीं, बिलाल का दिल देखता हूं। वक्त नहीं है वरना इस पर भी मैं गुफ्तगू करता। आइए और करीब आइए, एक बात याद रखिए, जब हम शायरी की बात करते हैं, क्योंकि मुझे बहुत तेजी से अपनी गुफ्तगू को समेटना है, हम जब शायरी की बात करते हैं, नाते मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लिखने की बात आती है, अब तारीख का मुताला कीजिए, सबसे पहले अगर सरकार की शान में अशआर कहे, सबसे पहला अगर किसी शायर का ज़हन में ख्याल आता है तो हजरत हसन इब्ने साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और भी सहाबी रसूल हैं जिनके ख्याल ज़हन में आते हैं, जिन्होंने सरकार की शान में तारीफ और तौसीफ की, सरकार की शान में अशआर कहे। यही दौर जब पर्दा चला गया, एक ऐसा आशिक इस दुनिया में गुजरा है। अभी मुझे हैरत हुई एक शख्स को देख करके, एक अखबार में खबर पड़ी, मुझे बड़ा हैरत हुई देख करके, एक माँ बाप का इकलौता बेटा इंजीनियर की पढ़ाई कर रहा, इंजीनियर बन गया, मुकम्मल हो गया, इकलौता बेटा है, लेकिन उसके बाद में उसका क्या हुआ कि वो साधु बन गया। क्या बन गया? साधु बन गया। मैंने अपनी आंखों से देखा, उसके माँ बाप सारों कतार हो रहे, और साहब उसके जो महान थे, जो उसके धर्म गुरु है, उनके पास जाके फरमाइश कर रहे हैं, दरखास्त कर रहे हैं कि हमारे बेटे को वापस कर दिया जाए। ये हमारा इकलौता चश्मो चराग है, इकलौता बारिश है, हमारी ये प्रॉपर्टी किसको दी जाएगी? हमारा बेटा तो साधु बन गया, इसको वापस कर दीजिए। लेकिन उन्होंने क्या कहा, उन्होंने क्या कहा, नारे नारे रिसालत मसलके आला हजरत याद करे ताजू शरिया का फरज खतीबे खुसूसी मुनाजिरे अहले सुन्नत खलीफा हुजूर ताजू शरिया हुजूर शेरे कादरिया हजरत अल्लामा अलहाज मुफ्ती मुख्तार अहमद साहिब कादरी हजरत अल्लामा अलहाज शाह मुफ्ती मुख्तार अहमद साहिब कादरी हजरत अल्लामा अलहाज शाह मुफ्ती मुख्तार अहमद साहिब किबला कादरी सरजमीन शेरगढ़
علماء نے تاجی شریعہ کمیٹی خطیب خصوصی حضرت علامہ مفتی مختار احمد صاحب قبلہ قادری حضور شیر قادریہ حضور شیر قادریہ نعرہ تکبیر نعرہ وصال جب آپ لوگ کھڑے ہو ہی گئے ہیں تو تھوڑا آگے سمٹ کے بیٹھ جائیے اور بہت جلدی تشریف رکھیے حضور شیر قادریہ تشریف لا چکے ہیں اور وہ لمحات دور نہیں ہیں جب حضور پیر طریقت شہزادہ حضور تاج الشریعہ علامہ مفتی اسجد رضا خان صاحب قبلہ قادری تشریف لانے والے ہیں آئیے آپ لوگ آگے سمٹ کے بیٹھ جائیے حضور شیر قادری قبلہ شریف پہ موجود ہیں علامہ زاہد رضا مائک پر موجود ہیں تقریر سنیے حضور شیر قادری کی زیارت فرمائیے مسافہ بعد میں کیجیے آپ لوگ مسافہ بعد میں کیجیے بیٹھیے آپ لوگ اپنی جگہ بیٹھیے مسافہ بعد میں کیجیے حضور شیر شیر قادریت سے مسافہ کرنے کا آپ کو موقع ملے گا اور حضور اسجد ملت سے بھی مسافہ ملاقات کا موقع ملے گا ابھی آپ لوگ بیٹھیے ان بچوں کو کمیٹی والے لوگ بٹھائیں بہت کامیاب ترین پروگرام ہے حضور تاج الشریعہ کے خلیفہ خلیفہ تاج الشریعہ مولانا زاہد رضا صاحب قبلہ مائک پہ خطاب فرما رہے ہیں خلیفہ حضور تاج الشریعہ حضور شیر قادریت ممبر شریف پہ موجود ہے ابھی آپ حضور شیر قادریت کی تقریر بہت جلد سماعت کریں گے اور بہت جلد حضور اسجد ملت تشریف لانے والے ہیں آپ لوگ اطمینان کے ساتھ تشریف رکھیے جی ارشاد ماشاء اللہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کی بہت عظیم شخصیت خطیب اہل سنت ناشر مسلک اعلی حضرت شیر قادریت حضرت علامہ مولانا مختار احمد صاحب قبلہ خلیفہ سرکار تاج الشریعہ تشریف لا چکے ہیں میں حضرت کی اجازت لے کر کے کیونکہ حالانکہ حضرت فرما رہے تھے کرسی پہ لیکن میں نے کرسی چھوڑ دی بڑوں کا ادب جو ہے بہت بڑی چیز ہے اور پھر حضرت تو ہر لحاظ سے میرے بڑے ہیں میں تھوڑی سی دیر کیونکہ اب حضرت کی موجودگی میں زیادہ دیر میں اب نہیں بولوں گا کیونکہ حضرت کا مکمل خطاب سنا میں بہت تیزی کے ساتھ میں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ اس کے باپ ماں باپ ساروں قطار ہو رہے کہہ رہے کہ ہمارے بچے کو واپس دے دو میں حیرت میں پڑ گیا کہ تعجب ہے ایسے مذہب پر کہ جس مذہب میں اس کے ماں باپ کو اس سے دور کر دیا ہو لیکن ایک مذہب اسلام ہے آپ اس کی تاریخ کو پڑھیے کتنے اللہ کے ولی ایسے ملیں گے ایک بہت بڑی شخصیت جس کو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ کہا جاتا ہے مذہب اسلام کو دیکھو ایک وہ مذہب ہے کہ جس کے مذہب نے اس کے بیٹے کو چھین لیا اس کے وارث کو لے لیا ماں باپ رو رہے ہیں لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس نہیں کر سکتے اس لیے جو یہاں آ گیا وہ معاملہ ختم ہو جاتا ہے لیکن مذہب اسلام کو دیکھو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ماں صحیفہ ہے آپ کی ماں بوڑھی ہے آپ اکلوتے وارث ہیں اپنی ماں کی خدمت میں رہتے ہیں سوچتے تھے سرکار کی خدمت میں حاضر ہو جاؤ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کی درخواست پیش کی میرے آقا نے فرمایا وہ اس گرمی سے کہہ دو اس کو یہاں آنے سے زیادہ اس کی ماں کی خدمت کی ضرورت ہے ماں کی خدمت کا نتیجہ تھا جب میرے آقا اس دنیا سے تشریف لے گئے میرے آقا نے فرمایا اے محمد فاروق عالم اے ویڈیو مت بناو خدا کے لیے ہم بہت گنہگار ہیں الحمدللہ ہمارا تو مشن یہ ہے کہ ہم لوگوں نے نہ کل فوٹو کے لیے ہم تیار تھے نہ آج تیار ہیں اور اللہ سلامت رکھے ہمارے بزرگوں کو اور ہمارے اس عقیدت کو کہ ہم کبھی بھی اپنے بزرگوں کے اقوال سے ان کے فتوا سے کبھی دور جائیں بہت سے لوگ تھے فوٹو والے بھی سمجھے بہت سے لوگ نہ جانے کتنے لوگ آئے کہ سوچ رہے فوٹو سے دین کا کام ہوگا فوٹو سے ویڈیو کے ذریعے سے دین کا کام ہوگا بڑے بڑے دین کے ٹھیکیدار لیکن سرکار تاج الشریعہ نے فرمایا کہ میرا مشن وہی ہے جو میرے آبا و اجداد کا تھا میرا فتوا بدلا نہیں ہے میرا فتوا وہی ہے جو مفتی اعظم کا فتوا تھا جو اعلی حضرت کا فتوا تھا جو قرآن و حدیث کے فرامین کے مطابق انہوں نے
فتوے دیے اختر رضا اسی پر قائم ہے. ہم نے کچھ سنا ہے کہ لوگوں نے کہا کہ اگر یہ حالت رہی حضرت نے فوٹو کے بہت زیادہ سخت خلاف تاکہ ایسا نہ ہو کہ حضرت اکیلے رہ جائے حضرت کو کون جانے گا. لیکن قسم خدا کی قربان چاہیے جاننے کے لیے ویڈیو یا ٹی وی کی ضرورت نہیں ہے جلوانے کے لیے اللہ اس کے رسول کی رضا کی ضرورت ہے. زمانے نے دیکھ لیا وہ تاج الشریعہ جو ساری زندگی اللہ اس کے رسول کو راضی کرتے رہے جب ان کا اس دنیا سے جانا ہوا دنیا نے دیکھ لیا ان کے جنازے میں ایک یا دو لاکھ نہیں بلکہ کروڑوں کی تعداد میں ان کے دیوارے نظر آ رہے تھے. تو میرے دوستو جو معاملہ چلا تھا کیونکہ میں بات کو شارٹ کر رہا ہوں بات چلی تھی عشق کی سب سے اصل چیز ہے محبت. اچھا ایک حدیث پاک سنا دوں اجازت ہے تشریف فرمائے بڑے ذمہ داری کے ساتھ بول رہا ہوں عشق کے تعلق سے سنیے اور پھر عشق کی منزلیں طے کرتا ہوا میں آ رہا ہوں قریب جس مقصد سے آپ بیٹھے وہیں قریب آ رہا ہوں. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بخاری شریف جلد دوم صفحہ 321 پر 390 پر یہ حدیث پاک ہے. اس کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک مرتبہ ایک شخص میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا. آنے کے بعد عرض کرتا ہے یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام متى الساعۃ قیامت کب آئے گی. میرے آقا نے فرمایا جب اس نے یہ سوال کیا میرے آقا نے فرمایا تم نے قیامت کے لیے کیا جمع کر کے رکھا ہے کیا اکٹھا کر کے رکھا ہے. قربان جاؤ سنیو اپنے مقدر پر. آج ہم بھی فخر سے کہتے ہیں نہ طاعت پر نہ تقوی پر نہ زہد و اتقاء پر ہے ہمارا ناز جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ پر ہے. اور یہی محبت یہی وفاداری ہمارے کام آئے گی انشاءاللہ. بولو. اچھا ایک بات اور میں یہاں بتا دوں لوگ حرافی یہ کہتے ہیں اور باقی حقیقت ہے یہ حدیث پاک بھی ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ قیامت میں سب سے پہلے اگر پوچھا جائے گا تو نماز کے تعلق سے سوال لیکن قیامت میں ہوگا. لیکن اس سے پہلے ایک منزل اور ہے وہ منزل کیا ہے اس سے پہلی منزل کیا ہے تو وہ قبر کی منزل ہے وہ قبر کی منزل ہے. قبر میں سب سے پہلا سوال کیا ہوگا. لوگ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے سوال نماز کا ہوگا مانتے ہیں نماز کا ہوگا لیکن یہ بھی بتا دو کہاں ہوگا. ارے دوسری منزل بعد میں ہے پہلی منزل بھی ہونا چاہیے. پہلی منزل ہے قبر کی. قبر میں سب سے پہلا سوال ہے کہ تیرا رب کون ہے ربی اللہ تیرا رب کون ہے. اگر انسان مسلمان ہے جواب دے گا ربی اللہ میرا رب اللہ ہے. ابھی مسلمان کا نہیں بلکہ یوں کہیے کہ اللہ کو ماننے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے جو بھی اللہ کو مانتا ہے. اللہ کو یہودی بھی مانتے ہیں نصارا بھی مانتے ہیں اور بھی فرقہ باطنا کے لوگ بھی اللہ کو مانتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کون اللہ کو مانتا تو ہے لیکن کس کا ماننے کس کے ذریعے سے مانتا ہے کیسے مانتا ہے. تو آگے سوال ہوا ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے. سوال قبر کا تیرا دین کیا ہے. اب اس نے کہا کہ میرا دین اسلام ہے. کلیئر ہو گیا مذہب اسلام کا ماننے والا کلیئر ہو گیا مذہب اسلام کا ماننے والا ہے. لیکن آگے تیسرا سوال کیا ہے. آگے سوال ہوتا ہے کہ اس مرد کے بارے میں کیا کہتا تھا. اس مرد کے بارے میں کیا کہتا تھا یہ نہیں کیا کہتا ہے کیا کہتا تھا. میں اس میں بحث میں نہیں جاؤں گا ورنہ ایک پوری تقریر ہے. سوال اس بات کا ہے کہ قبر میں میرے آقا بنفس نفیس تشریف لائے. اس لیے بریلی کے امام بولے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. میرے دوستو میرے آقا تشریف لائے اب کیسا مانتا تھا پتا یہ چلا کہ بھائی سرکار کو کہا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں
अगर पक्का सुन्नी है, क्योंकि सुन्नी बड़ा चालाक होता है, और चालाक हो क्यों नहीं, क्योंकि बारगाहे आला हजरत से फैज मिलता है। अब अगर सुन्नी है, तना तनवाना है, टीटीएस है, तो दबेगा नहीं, अकल के कहेगा, क्योंकि आला हजरत ने पहले कहा कि या रसूलुल्लाह की कहने की आदत बना लो, ताकि कब्र में जब तीसरा सवाल हो तो तुम ये ना कहो कि ये मोहम्मद अरबी है, बल्कि शान से कहो अरे ये तो रसूल पाक है, ये सारी जिंदगी इनके सलात और सलाम पढ़ता रहा, आज ये सामने खड़े हैं, फरिश्तों आज जाओ, आज मुझे इन पे जी भर के सलात और सलाम पेश कर लेंगे। आला हज़रत ने कहा या रसूलल्लाह कहने की आदत बनाओ, और आला हज़रत फरमाते हैं गैस में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूलल्लाह की कसरत कीजिए, या रसूलल्लाह की कसरत कीजिए। मेरे दोस्तों, इश्क की मंजरे जैसे जैसे इंसान तय करता है, अल्लाह वैसे ही उसको मकाम अता करता है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आने वाले साहबी एक अरबी है, वो कहते हैं या रसूल अल्लाह कयामत कब आएगी, मेरे आका ने फरमाया कयामत के लिए क्या जमा करके रखा है, आने वाला अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मेरे पास नमाजों का ज़खीरा नहीं है, मेरे पास ज़कात और खैरात नहीं है, मेरे पास आमाल का ज़कात ज़खीरा नहीं है, लेकिन या रसूल अल्लाह देने की, परवरदिगार इनको उसका सवाब अता फरमाए, आपको जवाब देने का सवाब अता फरमाए।
ایک نعرہ لگایا ہے کافی ہو گیا، لیکن آگے بھی لگاتے رہیے، لیکن میں نے دعا کر دی ہے جتنے لگائے ارادہ کرے بھائی تو انشاءاللہ ثواب ملے گا، کیونکہ ایک بات یاد رکھو اللہ کی بارگاہ میں ثواب کی کمی نہیں ہے، تم پانچ پڑھتے ہو اللہ ثواب پچاس کا دیتا ہے، دیتا نہیں دیتا ہے، تم نے نعرہ نیت ہونا چاہیے، نیت اچھی ہے تو منزل آسان ہوگی میرے دوستو۔ میرے آقا نے فرمایا تم دنیا میں جو مجھ سے محبت کرتا ہے جنت میں میرا ساتھی ہوگا، اب بات محبت کیا گئی، ہم نے میں نے ابھی کہا کہ ہم جنت میں جب جائیں گے اعلیٰ حضرت ہماری امامت فرمائیں گے، ان کی اقتداء میں ہم سارے کے سارے غلام اعلیٰ حضرت کے پیچھے پیچھے جب جنت میں جاتے ہوں گے، آگے کھڑا ہوا بھابی نظر آیا، دیکھ رہا ہے اعلیٰ حضرت کو بھوکی مار کے دیکھ رہا ہے، آگے پھاڑ پھاڑ کے دیکھ رہا ہے، اعلیٰ حضرت نے فرمایا کیا دیکھ رہا ہے، میں کہتا تھا کہ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانگیں گے قیامت میں اگر مانگ گیا، ارے آج تو دیکھ رہا ہے، اعلیٰ حضرت چل دیئے آگے بڑھے تو دیکھا کہ چند وہاں بھی کھڑے ہو کر کے کفے دست مل رہے ہیں، ہاتھوں کو ملتے نظر آ رہے ہیں، اعلیٰ حضرت نے پھر پلٹ کے دیکھا، ان کی بھیڑ پر گھوڑا رسید کیا اور اعلیٰ حضرت نے فرمایا تیری دوزخ سے تو کچھ ہیرا نہیں، خلد میں پہنچانا واپس تجھ کو کیا، آگے اعلیٰ حضرت جا رہی ہے، ہم غلام پیچھے پیچھے ہیں لیکن ہم غلاموں کی شان کیا ہوگی، ہم جب جنت میں جائیں گے جب خلد میں ہمارا دخول ہوگا تو یہ نعرہ ہماری زبانوں پہ ہوگا، وہ نعرہ اعلیٰ حضرت کی امامت میں اعلیٰ حضرت کی قیادت میں ہم غلام لگاتے جائیں گے، وہ نعرہ یہ ہوگا خلد میں ہوگا ہمارا دعوی شان سے ہم کو یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے، نعرہ لگاتے جائیں گے۔ اب آئیے اور ذہن کو قریب کیجیے، اعلیٰ حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی، اللہ نے وہ مقام عطا کر دیا، وہ مقام دیا کہ پیدا بریلی کی سرزمین پر ہوئے، لیکن قسم خدا کی پوری دنیا میں آج ان کے چرچے نظر آتے ہیں، کسی اور بنیاد پر نہیں، عشق مصطفیٰ کی بنیاد، عشق مصطفیٰ کی بنیاد پر، کیونکہ میرا رب جو اس کی رضا اس کی اور اس کے محبوب کی رضا کے لیے کام کرتا ہے، اللہ اس کو گمنام نہیں چھوڑتا ہے بلکہ زمین سے اٹھا کے اس کو آسمان پہ پہنچا دیتا ہے، اعلیٰ حضرت پوری دنیا میں نظر آتے ہیں، تبھی تو لوگ کہتے ہیں فاتح رضا کی کو ہمانا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے، اور انہوں نے تو لکھا ہے بہت علم دین پر جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے، اعلیٰ حضرت کی ذات ہو یا سرکار حجت الاسلام کی ذات ہو یا سرکار مفتی اعظم عالم اسلام کی ذات ہو، سرکار مفتی اعظم ہند اللہ رحمہ کبھی کبھی جواب نہیں، میں بہت تیزی کے ساتھ سمیٹ رہا ہوں کیونکہ جو حالانکہ مجھے بیان تو کچھ اور بھی کرنا تھا لیکن میں بہت تیزی کے ساتھ، سرکار مفتی اعظم ہند اللہ رحمہ کی ذات کوئی محتاج تعلق نہیں، حضرت تشریف رکھتے ہیں، حضرت آپ کو بتائیں گے اور بتائیں گے کہ سرکار مفتی اعظم ہند اللہ رحمہ کا مقام کیا ہے، سرکار حجت الاسلام جو اعلیٰ حضرت کے بڑے بیٹے ہیں، سرکار تاج الشریعہ کے دادا حضور مولانا حامد رضا خان علیہ رحمت و رضوان، ان کے بھی حسن کا عالم یہ کہ لاہور میں ایک مناظرہ تھا، اس مناظرے میں مناظرہ کس سے، حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی سے، سمجھے، مولانا اشرف علی تھانوی سے، مولوی اشرف علی تھانوی سے مناظرہ ہے، بلایا گیا اسٹیج لگ گیا سنی بھی بریلی شریف سے حضور حجت الاسلام کو شریف لے کے گئے، وہاں جب اشرف علی تھانوی کو پتا چلا کہ مولانا حامد رضا خان حجت الاسلام کو شریف لائے ہیں تو وہ آیا ہی نہیں، میں بہت تیزی کے ساتھ، میں بہت بھاگ کا لمبا ہے لیکن اختصار کے ساتھ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اشرف علی تھانوی اور وہاں بھی کوئی نہیں آیا، سرکار حجت الاسلام جب اسٹیج پر پہنچے تو جب سرکار حجت الاسلام علیہ رحمہ کا چہرہ وہاں کے لوگوں نے دیکھا، اپنوں نے بھی دیکھا، بیگانوں نے بھی دیکھا، تو مجمع سے نعرے لگنا شروع ہو گئے اور لوگوں نے کہا کہ جب بریلی کے حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان علیہ رحمت و رضوان کے چہرے کا یہ عالم ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کے جلووں کا عالم کیا ہوگا، لیکن وہی عکس، وہی تازگی، وہی جلوے ہم نے الحمدللہ اپنے مرشد برحق حضور سیدی سرکار تاج الشریعہ کے چہرے میں، اور میں نے بات کی ہے عشق کی تو سنو،
سرکار تاج الشریعہ نے کیسا مصطفیٰ کریم سے عشق کیا؟ آپ جب حج کرنے کے لیے تشریف لے گئے آپ کو گرفتار کر لیا گیا، گرفتار کرنے کے بعد جب چھوڑا گیا تو مدینہ شریف نہیں جانے دیا گیا، واپس کر دیا گیا، لیکن دل میں عشق نبی کی جو شمع روشن تھی، دل میں جو عشق نبی کا بدلے لے رہا تھا، میرے تاج الشریعہ کو جب پتا لگا کہ میں یہاں سے واپس کیا جا رہا ہوں تو آپ رونا شروع کرتے ہیں، آپ مکہ میں ہیں رو رہے ہیں، آپ جدہ پہ ہیں رو رہے ہیں، آپ جہاز کے اندر بیٹھ گئے، ساروں کا تعلق دے جا رہے ہیں، قرآن شریف آ گئے، آپ رو رہے ہیں، جب لوگوں نے رونے کی وجہ پوچھو تو میرے تاج الشریعہ ان اشعار میں وہ جواب دیتے نظر آئے، وہ فرماتے نظر آئے، تاج پور کا دے دیوا قلب مسمائی گیا تھا، کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا، میرا قتل کر جاتا ان کے آستانے پر، ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا، ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا۔ یہ سرکار تاج الشریعہ کا عشق مصطفیٰ ہے، جس نے جیسا عشق کیا اللہ نے ویسا ہی اس کو مقام عطا کر۔ آج ہم اپنے مقدر پر جتنا ناز کریں کم ہے، کیونکہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں ایسا مرشد برحق عطا کیا۔ میں سرکار تاج الشریعہ کی اگر قیام کرامتیں بیان کرنا شروع کروں تو بہت سی کرامتیں ہیں، میرے ساتھ جو خود کرامتیں ہوئی ہیں وہ الحمدللہ کافی کرامتیں ہیں، میں ایک کرامت سے بیان کر کے اپنے یہاں کی۔ 16 اگست 2016 کو سرکار تاج الشریعہ میرے غریب خانے پہ تشریف لے گئے، وہاں پر جب حضرت چلے آئے دوسرے دن کو دو غیر مسلم میرے یہاں کے میرے پاس آئے، آنے کے بعد کہنے لگے کہ ہمیں کلمہ پڑھا کے مسلمان کر لیجیے، میں نے کلمہ پڑھایا، داخلہ اسلام کیا، تڑپ کے بولے اتنی خاموشی سے، کرسی والے بھی بول کے دکھا دیں اور مچل کے بولو، کہا کہ کلمہ پڑھا کے مسلمان کر لیجیے، میں نے کلمہ پڑھایا داخلہ اسلام کیا، بعد میں وجہ پوچھی کہ اتنی جلدی سا معاملہ کیسے ہو گیا، اسلام کی اتنی جلدی محبت کیسے جان گئی؟ کہنے لگے کہ ہم سوچتے تو پہلے بھی تھے کہ نہ جانے کون سا دھرم کون سا مذہب اچھا ہے، کبھی سوچتے کہ کرسچن عیسائی ہو جائے، کبھی سوچتے کہ مسلمان ہو جائے، کبھی سوچتے جس دھرم میں ہے وہی دھرم اچھا ہے، کشمکش میں رہتے تھے، لیکن کل آپ کے یہاں جو بریلی کے حضرت آئے تھے، تڑپ کے، کل آپ کے یہاں جو بریلی کے حضرت آئے تھے، ہم نے ان کا چہرہ دیکھا تو ہم نے فیصلہ کر لیا، ارے جب بریلی کے حضرت کا چہرہ ایسا ہے تو مدینے والے آقا کا چہرہ کیسا ہوگا، جب ان کے قدم دیتے ہیں شان سبارا کیوں چھوڑوں، ارے محتاج کا جب یہ عالم ہے محتاج کا اس پار کا جب یہ عالم ہے اس پار کا عالم میرے کہ میرے ساتھ اور بھی کرامتیں ہیں لیکن بیان نہیں کروں گا کیونکہ ٹائم زیادہ ہے، تشریف فرما حضرت کی بھی تقریر ہونا ہے اور حضرت بھی تشریف لے، لیکن چلتے چلاتے ایک ضروری بات آپ کو ضرور بتانا چاہوں گا، لوگ کہہ رہے ہیں کہ آج حضرت چلے گئے اب کون مسلط کو سنبھالے گا کون کیا کرے گا، ارے اللہ کا شکر ہے میرے مرشد بظاہر اس دنیا سے چلے گئے لیکن اپنا فیضان حضور سیدی سرکار اسد میاں صاحب کی شکل میں چھوڑ کے چلے گئے، آپ ان کے دامن سے وابستہ ہو گئے، فیضان تاج الشریعہ کا ملے گا۔ اور ایک بات میں اور بتا دوں، جانشینی کو لے کر کے سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے زمانے میں بھی باتیں ہوئی تھی، آخری بات بتا اس کے بعد تقریر ختم، سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے زمانے میں بھی باتیں ہوئی تھی کہ حضرت کے حیات ظاہری میں لوگ کہتے تھے کہ سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے بعد کون اس مسلط کو سنبھالے گا، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت خود فرماتے تھے کہ میں سوچتا ہوں کہ میرے بعد اس مسلط کو کون سنبھالے گا، لیکن آگے فرماتے مجھے یقین ہے کہ میرا اختر رضا ضرور اس کو سنبھال لے گا۔ وہ دور یاد کیجئے نسبندی کا، نسبندی کا دور یاد کیجئے، کتنے ایسے ہوں گے کہ اگر میرے مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ اس وقت کلمہ جہاد نہ فرماتے اور اس وقت حکومت کے خلاف اعلان نہ کرتے تو نہ جانے کتنے ایسے تھے جو مٹی اور پانی کے درمیان رہ جاتے، آج بڑے آتے ہیں نکل کر کے صاحب فلا خانقاہ سے تعلق ہے، فلا خانقاہ سے ہم، فلا جگہ سے آئے ہیں، فلا سلسلے کے ہیں، جب بات آتی ہے دین کی تو کہاں چلے جاتے ہو تم لوگ، خرافات کرنے کے لیے، اعلی حضرت کی بغاوت کرنے کے لیے تم نکل کے آتے ہو،
और जब दीन में जरूरत पड़ती है तो काम आ जाते हो। अरे पीरों के चक्कर में मत रहो जो तुम्हें शरीयत से दूर करे, बल्कि ऐसे पीर का दामन थामो जो तुम्हें अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत भी अदा कर दे और बारगाह खुदाबंदी का कुर्ब भी दे। सरकार ताजु शरिया को नसबंदी का दौर है। सरकार ताजु शरिया को हुजूर मुफ्ती आजम हिंद रहमान ने हुक्म दिया। सरकार मुफ्ती आजम हिंद रहमान ने सरकार ताजु शरिया को हुक्म दिया, अख्तर आजाद फतवा लिखो नसबंदी के खिलाफ का फतवा लिखो। इसमें दो बातें थी। असल बात तो यह थी ताकि वो लोग जो कहते हैं हजरत के बाद कौन संभालेगा वो देख ले हजरत के बाद हजरत का जानशीन कोई और नहीं बल्कि हुजूर सरकार ताजु शरिया है, वही उनके जानशीन है। हजरत ने फरमाया अख्तर रजा फतवा लिखो, हजरत ने फतवा तहरीर फरमाया, हुजूर सरकार मुफ्ती आजम हिंद रहमान ने उसकी तस्दीक फरमाई। यह बात वाज़े हो गई वो बत्ता हुकूमत के खिलाफ। लेकिन जब आज लोग बातें करते हैं हजरत की जानशीन किसको मिलेगी, कम जानशीन होगा। ए लोगो जरा आंखें खोल करके देखो, आंखें बंद करके मत सोचो, आंखें खोलो और दिमाग की पत्ती को जला करके फिर सोचो, तब तुम्हें पता लगेगा कि सरकारें ताजु शरिया का जानशीन कौन है। ऐसे ही इस दौर में जब बात आई थी राष्ट्रीय गान का गया कि मदरसों में राष्ट्रीय गान गाया जाए, अरे एक अफसोस की बात तो ये, हैरत तो इस बात की हुई कि शूटिंग मदरसों से कहा गया कि मदरसों की वीडियोग्राफी की जाए। शूटिंग तो मदरसों की शुरू हुई लेकिन फिल्म बाबाओं की रिलीज हो गई, फिल्म बाबाओं की रिलीज हो गई। एक से एक बड़ा गुरु घंटा निकल के आ रहा है, बड़े से बड़ा अंटीना लेकर के निकल के आ रहा है, आतंकवाद था निकल के आ गया। अरे आतंकवाद मदरसों में ना कल था ना आज है ना कयामत तक मदरसों में कभी आना हुआ। मेरे दोस्तों जब राष्ट्रीय गान की बात आई लोग बातें कर रहे थे हजरत के बाद हजरत का जानशीन कौन होगा, कौन संभालेगा मसनद को, मेरे ताजु शरिया ने अपने हयात जाहिर में अपने लखते जिगर हुजूर असद मियां साहिब किबला को हुक्म दिया और सब रजा तुम बयान दो राष्ट्रीय गान के खिलाफ ताकि लोग देख ले कि हाउसफुल हुकूमत के खिलाफ फतवा देने के लिए सरकार मुफ्ती आजम ने ताजु शरिया को हुक्म किया था, आज हुकूमत के खिलाफ आज वही कायदे अहले सुन्नत जानशीन हुजूर ताजु शरिया हुजूर सैयदी व सनदी हुजूर सैयद हुजूर सैयदी सरकारे असदनिया साहिब किबला दामन बरकातुहुल कुदसिया तशरीफ लाने वाले हैं, तशरीफ ला चुके हैं, कुछ ही देर में हजरत तशरीफ लाएंगे। जो लोग अभी तक मुरीद नहीं हैं वो लोग या किसी और के मुरीद हैं तालिब की हैसियत से या अगर पीर इस लायक नहीं लगता है कि ये इस लायक नहीं जो अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत ये डाल सके, अगर ये हालत है तो आप फौरन हजरत के हाथ पर हाथ पर बैठ हो जाइए, मुरीद हो जाइए। ये मौके बार बार नहीं मिलते हैं, ये शेरगढ़ वालों की मेहरत, ये उलमाए किराम बैठे हैं, ये हजरत मौलाना शाही साहब किबला बैठे हैं, ये तमाम उलमाए किराम और आप शेरगढ़ वालों की मोहब्बत है, आपकी कोशिशें हैं कि हजरत तशरीफ लेके आए। अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। परवरदिगार अपने कलाम खास से हम सबको सरकार ताजु शरिया का खुसूसी फैजान अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। सब लोग मिलकर कलमा तैयबा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बाखुदाबा अलहम्दुलिल्लाह।